बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी और आप लोग मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं नकवी रिपोर्ट्स और नकवी रिपोर्ट्स ग्लोबल और टिकटॉक अकाउंट और इंस्टाग्राम अकाउंट। मीर रजा अली केस में जैसे कल रात को पता चला है कि उसकी जो आई वॉच थी उसमें से कुछ मैसेजेस मतलब मिले हैं, जो मतलब उसको डिकोड किया तो मैसेज नजर आए कि किसी से वो 3 करोड़ रुपए मांग रहा था, किसी बिल्डर से। ये भी जो है वो सामने आई है बात कि किसी दोस्त से उसने पैसे मांगे और उसने दोस्त ने मना कर दिया। अब दोस्त ने मना कर दिया कि भाई माजरत, डिजिटल करेंसी USDT के हवाले से बात की जा रही है कि वो उसने किसी से मतलब बैरून मुल्क भी किसी से पैसे लिए, उनको प्रॉफिट देने के वादा किए लेकिन नहीं दे पा रहा था। यहाँ भी यार एक चीज और बड़ी इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर आप लोग जरा गौर कीजिएगा कीजिएगा कि ये कहा जा रहा है कि मीर रजा अली जो है उसके फादर कह रहे हैं कि लास्ट टाइम भी जो है वो मतलब जब गया है यहाँ से तो उसने मुझे पैसे भेजे, अपनी अम्मा को पैसे भेजे, अपनी बहन को पैसे भेजे। जबकि डिजिटल वॉच के थ्रू जो चीज़ पता चली है, जो उन्होंने बताया, इसके बैंक अकाउंट से सिर्फ 23 तारीख को आखिरी दफ़ा 19,000 रुपए भेजे गए हैं और 3 बैंक अकाउंट थे जो कि बिल्कुल ही खाली हो चुके थे। अब ये पता चले, ट्रांजैक्शंस निकाले तो फिर पता चले कि वो बेसिकली तीनों अकाउंट्स किस वक्त खाली हुए हैं। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। अब इसमें क्या जो अगर वाकई में इतने ज़्यादा खाली थे तो ऐसे शख्स को तो बहुत ज़्यादा परेशान होना चाहिए था, लेकिन मीर रजा अली जो है वो परेशान नहीं नज़र आ रहा था। घर पे भी कुछ पता नहीं चल रहा था, सबके सामने खुशहाल था। कोई भी देखे इतने बड़े असाब का मालिक नहीं होता है कि इस कदर कर्जों में जकड़ जाए और उसके बाद जब उम्मीदें टूट जाए ना, चेहरे पे परेशानी आया होती है। तो वो चीज़ बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। अगर फादर कह रहे हैं कि लास्ट टाइम भी इसने 4 बजे के ये आसपास निकला है घर से, उन्होंने 3:30 बजे का 3 बजे का नाम नहीं लिया। ठीक है, तो फिर ये बताइएगा कि उसने अकाउंट में सबको पैसे भेज दिए, ये अम्मी आपके पैसे, ये अब्बू आपके पैसे, वालिद साहब का जो वो है बयान, और ये बहन के पैसे अलिशबा के। तो अब आप एक बात बताइए, फिर ये आई वॉच में ये इंफॉर्मेशन, ज़ाहिर है वो आई वॉच है, कोई आम वॉच नहीं है। फिर उसके अकाउंट्स वगैरह जो मालूम हुए हैं उसमें ये बताया जा रहा है कि 23 जुलाई को उसने आखिरी अमाउंट भेजी है, उसके बाद से कोई नहीं। तो फिर फादर ये क्यों कह रहे हैं कि उसने 28 तारीख को भी पैसे भेजे? सेकंड चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है, और वो ये है कि ये 28 तारीख की रात को ये निकला है। मतलब 28 तारीख की रात से, अगर 28 तारीख की रात है तो इसका मतलब है कि जो 28 तारीख का दिन नहीं निकला था। ठीक है, और ये 4 बजे के आसपास जो निकला है, उसके बाद ये 11 बजे मिला है, और कब? 29 जुलाई को। तो इसमें ज़ाहिर है कि टाइम लग गया। उसकी लाश का जिस तरीके से बताया जा रहा है कि उसको कीड़े मकोड़े जो थे उन्होंने काटा है, तो जाके मरे हुए इंसान के मुंह पे जो है ना, ये सब चीज़ें असर नहीं करती क्योंकि ब्लड का फ्लो नहीं होता। ठीक है, इसलिए फेस जो है कीड़ों के काटने से नहीं सूज सकता। मार पीट हुई है, बहुत दबा के मार पीट हुई है। अगर ये 28 तारीख का मतलब ये है कि 29 तारीख जो है वो शुरू होने वाली थी और उसके 4 बजे, ठीक है, ये निकला है, तो उस हिसाब से तो फिर ये ज़्यादा टाइम नहीं हुआ। लेकिन अगर 28 तारीख से वो कर रहे हैं तो 36 घंटे जो है वो बच्चा गायब रहा। ठीक है, 36 घंटे वो बच्चा गायब है। पुलिस कह रही है कि ये उसको, देखिए मैंने जो चीज़ नोटिस की है उसमें यही चीज़ साबित हो रही है कि मतलब पुलिस ये साबित करने की कोशिश कर रही है कि उसने खुदकुशी की है। पीछे से कौन अपनी पीठ में गोली मारेगा, मुझे समझ में नहीं आ रहा। ऐसी कौन सी ट्रिक है यार, ये आज तक समझ में नहीं आई। घर पे वो आई वॉच छोड़ के जाता है, वॉलेट छोड़ के जाता है, उसमें उसके जो ATM कार्ड्स होते हैं वो हैं, सब चीज़ें छोड़ के जाता है, सिर्फ मोबाइल लेके जाता है वो, गाड़ी की चाबी तक घर पे छोड़ के जाता है। तो यार ये सब चीज़ें जो है ना समझ से बाहर है। ठीक है, अब घर वाले बता रहे हैं अमूमन यही करता था वो। तो भाई ऐसी सिचुएशन में ये ज़रा कोई इस नतीजे पे पहुंच सकता है कि नहीं कि यार उसको पहले से पता था कि मेरा आज आखिरी दिन है।
وہ اب ویپن لے کے جاتا ہے، اس کو سب پتا ہوتا ہے کہ بھائی مجھے آج مار دیا جائے گا، تو میں کوشش کرتا ہوں مرتے مرتے جو ہے وہ ایک مطلب ایک بندہ، ایک ثبوت کے طور پہ بندہ بھی چھوڑ دوں کہ اس کا جو ہے وہ مرڈر ہوا، پھر پتا چلے کہ ہاں اچھا اس میں یہ ہو جاتا کہ اس نے کسی کو مارا تو بدلے میں اس نے اس کو مار دیا، تو پھر یہ قاتل بن جاتا، ٹھیک ہے، لیکن اس نے اپنے سیلف ڈیفenس کے لیے وہ لے کے گیا، لیکن وہ اسلحہ اسی کے اوپر الٹا چلایا گیا جو لوگ تھے۔ ایک یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ جہاں سے وہ چلا تھا تو وہاں پیچھے ایک گاڑی بھی اس کا پیچھا کر رہی تھی اور اس کو کڈنیپ کیا گیا، ٹھیک ہے۔ وہاں پر کون ہے؟ اگر یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ کسی بلڈر سے اس کو 3 کروڑ روپے چاہیے تھے، وہ مشہور بلڈر کا نام لے رہے ہیں، تو وہاں پر بلڈر، مشہور بلڈر کون ہے یار؟ آباد اسکیم والے ہیں، اور ایک حبیب کر کے کوئی ہے، یہ گروپس وہاں پر موجود ہیں، لیکن اب یہ نہیں پتا کہ ان کے دفاتر، کیونکہ ایگزیکٹ لوکیشن ان لوگوں کی ظاہر شیئر نہیں ہوتی، وہاں اس کو کسی نے بلایا، دوست نے تو نہیں بلایا میرے خیال میں، کیونکہ دوست نے تو صاف منع کر دیا تھا میرے پاس پیسے نہیں ہیں، ٹھیک ہے، اور میں آپ کی ہیلپ نہیں کر سکتا۔ تو ایسی سچویشن بنی یا بنائی گئی، کوئی جان بوجھ کے اس کو لاس دے رہا تھا؟ ایسا کیا؟ دیکھیں، ایک بندہ جو اتنے زیرو سے سٹارٹ کرتا ہے اور کامیاب ہوتا ہے، ایک لوگوں کے لیے ایک مثال بن جاتا ہے، ٹھیک ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ اس کو لاس اگر ہو بھی رہا ہوگا تو اتنا بڑا لاس نہیں ہو رہا ہوگا میرے حساب سے، کیونکہ جس کا جو آپ دیکھ لیں، اس کے امپلائیز بھی کہہ رہے ہیں کہ وہ ہمیں پیمنٹ پراپر کرتا تھا، ہمارے کو لاس والا بندہ جو ہے نا وہ آگے پیچھے پیمنٹ کر دیتا ہے، ٹھیک ہے، وہ کہتا ہے آج نہیں، کل، کل نہیں پرسوں، کسی امپلائی کے منہ سے یہ چیز سننے میں نہیں آ رہی کہ اس نے پیمنٹ لیٹ کی ہے، تو ایسے شخص کو مجھے لگ رہا ہے کہ جان بوجھ کے اس مرڈر کو جو ہے نا کوئی خاص روک دیا جا رہا ہے تاکہ اس کو وائنڈ اپ کریں۔ ایسی سستی، ایسی کاہلی کیا اس میں اسکاٹ لینڈ یارڈ کو شامل کرنا چاہیے؟ کیونکہ پروفیشنل طریقے سے تو وہی کام کر سکیں گے۔ اگر یہ سب چیزیں ہیں کہ اس کو، یہ ایک بات کہ اس کو جان بوجھ کے ہی کیا جا رہا ہے کہ یار یہ مرڈر، اس نے سوسائڈ کی ہے، تو پھر وہ لوگ کون ہیں جنہوں نے جو ہے مالی کو، 35 افراد جو ہے مالی کو کیوں دھمکا رہے ہیں؟ اگر یہ سوسائڈ ہے تو اس کو کیوں دھمکایا جا رہا ہے؟ یہ چیز سمجھ میں نہیں آ رہی۔ وہ 6 لوگ کون ہیں جو گیسٹ ہاؤس سے بھاگے تھے، اور وہ کیوں بھاگے تھے؟ ٹھیک ہے نا، بہت زیادہ امپورٹنٹ چیز ہے یہ۔ اگر اس کا فیصلہ آج ہی ہو جاتا ہے تو سمجھ جائیے گا کہ کوتاہیوں پہ کوتاہیاں اور اپنی جان چھڑانے کی اس میں کوشش کی جا رہی ہے۔ میر رضا علی کا مرڈر جو ہے نا وہ خالی ایک لڑکے کا مرڈر نہیں ہے، بلکہ اس ینگ جنریشن کا جو ہے نا وہ مرڈر ہے۔ اور یہ سمجھ جائیں، خدا نخواستہ اگر یہ کیس ایسے ہی وائنڈ اپ ہو گیا تو پھر آپ کو آئے دن جو ہے نا لاشیں ملنا شروع ہو جائیں گی، ٹھیک ہے۔ اللہ خیر کرے، اور اس کے فیملی بہت زیادہ سفر کر رہی ہے، اور لوگ جو ہے وہ سڑکوں پہ آئے ہوئے ہیں۔ سسٹر کا جو میں نے فرسٹ ٹائم اس کا بیان سنا، وہ لڑکی کہہ رہی ہے کہ یہ لوگوں کو میں نے نہیں بلایا، لوگ خود آئے ہیں، یہ اس کا پیار ہے۔ اور واقعی میں جو لوگ مجھے راستے میں بھی ملتے ہیں کہتے شہریار بھائی اب اس کیس پہ آواز نہیں اٹھا رہے، میں 3-4 ویڈیوز بنا چکا ہوں، لیکن کیا کریں، یوٹیوب کی پالیسی ہے یا لوگوں کا انٹرسٹ ہے کہ مشہور لوگوں کو دیکھتے ہیں یا جو سامنے نظر آ رہے ہیں ان کو دیکھتے ہیں، کیونکہ میں گراؤنڈ پہ رہنے سے بہتر جو ہے نا میں یہ کوشش کرتا ہوں کہ میں فیکٹس کے اوپر بات کروں۔ مجھے یہ کہیں سے بھی یہ سوسائڈ اٹیمپٹ نہیں لگ رہی ہے، قرض کا معاملہ جو ہے وہ نہیں لگ رہا کہ قرض کے لین دین کا معاملہ ہے، مجھے معاملہ بھتے کا لگ رہا ہے، کوئی کسی قسم کی بلیک میلنگ کا معاملہ لگ رہا ہے، اور اس میں کوئی قریبی دوست شامل ہے، ٹھیک ہے۔ جیسے میں نے کل بھی بتایا تھا کہ ہمیں یہ گلستان جوہر میں اس کو بلا کے وہاں پر اس کی لاش پھینک دی گئی ہے، مارا گیا ہے، اس کو جو بھی کیا، شہید کیا، وہ بندہ ہو سکتا ہے بہادر آباد میں اسی دھرنے کے اندر موجود ہو جس نے یہ ساری کارروائی کی ہے، کیونکہ آپ کو یاد ہوگا ایسے بہت سارے واقعات ہو چکے ہیں کہ قاتل جو ہے وہ خود جو ہے مقتول، مطلب مقتول کو ڈھونڈ رہا تھا اور رو رہا تھا، بین کر رہا تھا۔ آپ کو یاد ہے ابھی لی مارکیٹ والا، وہ بچے کو قتل کر کے اس کے بعد دلاسے بھی دے رہا ہے، مسجدوں میں اعلان بھی کروا رہا ہے، بعد میں تیسری منزل سے پھینک دیتا ہے۔ ہو سکتا ہے قاتل وہیں دھرنے میں موجود ہو، فیملی کے آس پاس ہو۔ اللہ حافظ۔